إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب، ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج، كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد، أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال في موعد آخر، يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا، إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا، هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. تعريف وتوصيف، حمد وستائش، بزرگی اور کبریائی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو یک و تنہا اس کائنات کا خالق و مالک ہے. انگنت بے شمار درود و سلام سب سے آخری نبی، سید المرسلین، شافی محشر، ساتھی کوثر، احمد مشتبہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. آج جو عنوان آپ کے سامنے رکھنا ہے، پورے اندور میں تقریباً پچھلے مہینے ہر جمعہ کے اندر میں نے یہی عنوان بیان کیا اور وہی عنوان میں آپ کے یہاں بھی رکھنا چاہتا ہوں، وہ ہے حالات حاضرہ، موجودہ ہمارے حالات، جس سے مراد پوری دنیا کے اندر جو آج مسلمانوں کے ساتھ حالات بنے ہوئے ہیں، یہ قوم جس طرح کی زندگی گزار رہی ہے، یہ ساری زندگی اور یہ سارے حالات میری تقریر کی مراد ہوں گے. کیا آج ہم دیکھ رہے ہیں کوئی ایسا ملک نہیں، کوئی ایسا خطہ نہیں جہاں پر الگ الگ طریقے سے اس قوم کے خلاف سازشیں نہ ہو رہی ہو، الگ الگ محاذ پر الگ الگ انداز میں اس قوم کے خلاف سازشیں ہیں، اور یقیناً یہ ایسی بات نہیں جو ہم جانتے نہیں تھے، ہم پہلے سے جانتے تھے، کیونکہ ہمارے نبی رحمت، وہ سچے نبی جن کو اللہ رب العالمین نے جب دنیا کے اندر بھیجا تو انہوں نے مسلمانوں کو ہر مسئلے کے بارے میں خبر دیتے ہوئے یہ مسئلہ بھی بتا دیا تھا کہ قیامت کے قریب ایک دور آئے گا، ساری قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں. اور یہی وہ دور ہے کہ چاروں طرف سے قوموں کا ایک ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف یلغار کرنا،
کہ ان کی عزتوں کے خلاف، ان کی طاقتوں کے خلاف، ان کی قوتوں کے خلاف جمع ہو کر سازشیں کیا جانا یہ عام معمول بن چکا ہے. ہر ملک کے اندر، ہر شہر کے اندر یہ عام معمول بنا ہوا ہے کہ مسلمان کی عزت، مسلمان کی جان، مسلمان کا پیسہ آپ سب سے زیادہ حقیقی سمجھا جاتا ہے. اور بالخصوص اگر ہم بات کریں اپنے اس ملک کی، کہ مسلسل ہر دن یہاں پر جو حالات تبدیل ہو رہے ہیں، حالات بدل رہے ہیں، کہ آپ کو تعلیمی میدان کے اندر دیکھیں تو کتابوں کے اندر مسلمانوں کے خلاف باتیں، کہ بچپن سے ایک بچہ جب تعلیم کی لائن پر آتا ہے تو ہسٹری کے اندر، تاریخ کے اندر یا دوسری کتابوں کے اندر بچپن سے اسے پڑھایا جاتا ہے کہ مسلمان غدار، مسلمان ظلم کرنے والا، مسلمان ڈکیتی کرنے والا، مسلمان کو اگر موویز دیکھی جائے، سیریلس دیکھی جائے تو ہر جگہ مسلمان کو نگیٹو کردار کے اندر پیش کیا جاتا ہے، تاکہ ایک عام آدمی، ایک عام عورت، ایک عام بچہ ان موویز سے جب نکل کر آئے، سیریلس دیکھ کر جب آئے، کتابیں پڑھ کر جب آئے تو اس کے دل کے اندر مسلمان کے لیے نفرت پیدا ہو جائے، اسلام کے لیے نفرت پیدا ہو جائے. ویلن جب دکھایا جائے تو داڑھی والا دکھایا جائے، ویلن جب دکھایا جائے ٹوپی لگا کر دکھایا جائے، ویلن جب دکھایا جائے نماز پڑھتا ہوا دکھایا جائے، تاکہ ہر میدان کے اندر مسلمان کے خلاف نفرت عام ہو جائے. آج ہم اس کا نتیجہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ خاص طبقہ تھا جاہلوں کا جن کے اندر یہ سب پایا جاتا تھا، ملک کے یعنی مسلمانوں کے خلاف نفرت کرنا کچھ لوگوں میں تھا، پر آج ایسا نہیں. آج یہ عام بات، ایک عام معمول ہے. ایک پڑھا لکھا ایجوکیٹڈ، آپ فیس بک کے اوپر واٹس پر جا کر دیکھیے وہ چیزیں، وہ کمنٹس جو پڑھے لکھے لوگوں کی طرف سے آتی ہے، تعجب ہوتا ہے کہ کس درجے نفرت کو عام کر دیا گیا ہے. ایک انجینئر، ایک ڈاکٹر، ایک ایم بی بی ایس ڈاکٹر، ایک بہت بڑا پڑھا لکھا انسان جس کے بارے میں ہم تصور کرتے ہیں کہ وہ ان چیزوں سے اوپر ہے، آج اس کے ذہن کے اندر بھی آپ کے خلاف نفرت ہے. آپ کے خلاف نفرت کرنے والوں نے یا نفرت کروانے والوں نے اپنی ساری پونجی، اپنی ساری طاقت، اپنی ساری صلاحیت آپ کے خلاف لگا دی ہے. اس کے مقابلے میں ہمارا رد عمل کیا ہے، ہماری تیاری کیا ہے؟ کیا آج ہم دیکھ رہے ہیں چاروں طرف نفرت کا ماحول؟ کیا آپ نہیں دیکھ رہے کیا کشمیر کے اندر تقریباً 32-33 دن ہو چکے ہیں، ہمارے اندور کے اندر کئی مرتبہ دنگے ہوئے، 2-3 دن کا کرفیو لگ جائے ہم پاگل ہو جاتے ہیں. ضرورت کے سامان ہمارے پاس نہیں آتے، دودھ نہیں مل رہا ہے، سبزی نہیں مل رہی ہے، ہم پریشان ہو جاتے ہیں. سوچیے 33 دن سے وہ پورا علاقہ کرفیو کی زد کے اندر، ان کے حالات کیا ہوں گے، ان کے بیوی بچوں کے حالات کیا ہوں گے، ان کے کھانے پینے کے انتظامات کیا ہوں گے، وہ کیسے اپنے گھر کے اندر زندگی گزار رہے ہوں گے، اور ایسے حالات کہ جس کے اندر میڈیا کو بھی اجازت نہیں کہ وہ کوریج کے لیے جا سکتے، کوئی وہاں جا نہیں سکتا، کوئی ریلیف نہیں لے جا سکتا، کوئی ملنے نہیں جا سکتا. ان حالات کے اندر سوچئے کہ آپ کے خلاف سازشیں کس لیول پر ہے. آج بھی ہم ڈھول تاشے ڈی جے کے اندر لگے ہوئے، سازشیں ہمارے خلاف ہمارے اسی ملک کے اندر، ایک پورا خطہ کرفیو کی زد کے اندر ہے. ہمارے بھائی پریشان، ہماری بہنیں پریشان، اور اس کے بعد بھی مسلمان ناچ گانوں کے اندر لگائے، اسے کوئی فرق نہیں پڑ رہا کہ میری قوم کے ساتھ کیا ہو. تعجب ہوتا ہے، سوچئے ایک مرتبہ، ذرا امیجنیشن کر کے دیکھیے کہ آپ کے زمین کو کس درجہ مردہ بنا دیا گیا ہے، جب آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میرے بھائی کے ساتھ کیا کرا ہے یا میری بہن کے ساتھ کیا ہوتا ہے. آپ تو اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم لوگ وہ برائلر کھانے والے مرغے ہیں، وہ ریگولر جو برائلر کھاتے ہیں نا، وہی مرغے ہم بھی بن چکے ہیں کہ جس میں جب پہلے کو کھینچا جاتا ہے تو دوسرا کوئی اگینسٹ نہیں کرتا، بس کھڑے رہتا ہے کہ اس کے بعد مجھے کاٹا جائے گا. جو کھاتے ہیں وہی اثر آج ہمارے اندر ہے کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا میرے بھائی کے ساتھ کیا ہوتا، میری بہن کے ساتھ کیا ہوتا. ہم انتظار کر رہے ہیں اپنی باری کے آنے کا. کہ آپ نے کچھ ہفتوں پہلے وہ واقعہ نہیں دیکھا کاری ہوئے اس کا، ویڈیوز دیکھیے، کلیئر ویڈیوز دکھائی جا رہی ہے، آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ایک بھائی ہے صرف کلمہ پڑھنے والا، اس کے چہرے پر اسلام نظر آتا ہے، پھر سے اسے مارا جائے گا، پیٹا جائے گا. ظلم کس درجے عام ہو چکا ہے آپ کے خلاف، اس پوری قوم کے خلاف، اس مذہب کے خلاف، اس مذہب کے شعائر کو رکھنے والوں کے خلاف، یا جسمانی طور پر مسلمان نظر آنے والوں کے ساتھ حالات کو کس تیزی سے بدلا جا رہا ہے. آپ اس کے پیچھے کیا سمجھتے ہیں؟ آپ دیکھنا بھی این آر سی کا مسئلہ، سارے مسلمان پریشان، واٹس ایپ پر خبر، فیس بک پر خبر، اور افسوس ہوتا ہے ان مسلمانوں پر جو ان خبروں کو عام کر رہے ہیں. آپ کو ڈرانے والا ایک خبر چلاتا ہے اور آپ اس کے امبیسیڈر بن کر ساری قوم کو ڈراتے ہیں. تعجب ہوتا ہے مسلمان پر کہ وہ یہ بھی نہیں سمجھتا کہ کون سی خبر آگے بھیجنا چاہیے اور کون سی خبر نہیں بھیجنا چاہیے. اتنی تمیز، اتنا سلیقہ، میں معافی چاہوں گا میرے الفاظ بہت سخت ہو سکتے ہیں کیونکہ باتیں ہی سخت ہیں. ہمارے حالات اس درجے بن چکے ہیں کہ اگر اب بھی اس جسم کے اندر غیرت پیدا نہیں ہوگی،
اس خون کے اندر ابال پیدانا ہوگا تو آپ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ سوچو ذرا، تصور کرو، تعجب ہوتا ہے. میں نے آپ کے سامنے قرآن کی جو آیتیں پڑھی سورہ احزاب آیت نمبر 9, 10, 11، اللہ رب العالمین ان آیتوں کے اندر بتاتا ہے جو آج آپ کے حالات ہیں نا، اللہ نے وہی حالات بتائے کہ کسی قوم کو اگر ختم کرنا ہو تو پہلے اس سے جنگ نہیں کی جاتی ہے، پہلے اس سے نفسیاتی جنگ کی جاتی ہے، دماغی جنگ. اس کے دماغ کو کمزور بناؤ، اسے ڈراؤ ڈراؤ ڈراؤ، اتنا ڈراؤ کہ ایک وقت وہ آئے کہ وہ اپنا اگینسٹ کرنے کی بھی طاقت نہ رکھے، اپنی جان مال عزت کی حفاظت کی بھی طاقت نہ رکھے. جیسا کہ آپ اگر پڑھیں سکوت بغداد کے وقت، بغداد کے اندر مسلمانوں کے سیم یہی حالات بنائے گئے، انہیں اتنا ڈرایا گیا، اتنا مرعوب کیا گیا، اتنا خوف ان کے دل اور دماغ کے اندر ڈال دیا گیا کہ مورخین نے لکھا ہے کہ ایک تاتاری جب ایک مسلمان کو دیکھتا تھا تو بولتا تھا یہی کھڑا رہے، میں گھر سے دربار لاؤں گا، اس کے بعد تجھے ماروں گا. اور مسلمان کی اتنی طاقت نہیں ہوتی تھی کہ وہاں سے چلا جائے، وہ کھڑا رہتا تھا، تاتاری تلوار لے کر آتا اور اس کو مار دیتا. جسموں کو کمزور بنانا، دماغوں کو کمزور بنانا، کیونکہ کسی قوم کو مارنے کے لیے صرف یہ ضروری نہیں کہ اس کے جسم کو مار دیا جائے. جسم کو بعد میں مارا جاتا ہے، پہلے دماغ کو مارا جاتا ہے، مرعوب کیا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے. رب العالمین نے پورا نقشہ سورہ احزاب آیت نمبر 9, 10 اور 11 کے اندر کھینچا کہ غزوہ خندق کے موقع پر یہی معاملہ اس دور میں مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا. مدینہ کے اندر مسلمان ہیں، پریشان حال ہیں، کھانے پینے کو بہت زیادہ ذریعے نہیں ہیں، بھوکمری کا یہ عالم ہے کہ جب خندق کھود رہے تھے صحابہ کرام نے اپنے پیٹ پر ایک ایک پتھر باندھ رکھا تھا، شکایت کی اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھوک کے مارے حالت خراب ہے، ہم کیا کریں؟ کہا تم ایک ایک پتھر باندھے ہوئے اپنا کپڑا ہٹائے دیکھو، میں تو دو باندھ کے بیٹھا ہوں، یعنی میں تم سے زیادہ بھوکا ہوں. اس شدت کے عالم میں جب یہودیوں نے غداری کر لی، سارے قبیلے ایک ساتھ جمع ہو گئے، اور وہاں سے وہ جو ان کے اندر مسلمانوں کے اندر رہنے والے تو آج ہمارے پاس بھی موجود ہیں جنہیں منافق کہا جاتا ہے، جو ہماری طاقتوں کو توڑتے ہیں، ہمیں کمزور بناتے ہیں، جس مجلس میں بیٹھتے ہیں یہی بولتے ہیں کہ ارے اب تو دور بہت خراب چل رہا ہے، دین کی بات کرنا بند کر دو، زیادہ نماز ماز پڑھنا بند کر دو، بہت زیادہ تقریر کی بات کرنا بند کر دو، توحید کی بات کرنا بند کر دو، اب تو داڑھی مت رکھو زیادہ بہتر ہے، برقعہ پہنانا چھوڑ دو. یہ وہ منافق جو اس دور کے اندر تھے وہ اس دور کے اندر بھی ہیں، انہوں نے بھی یہی کیا غزوہ خندق کے موقع پر کہ سارے قبیلے ایک ساتھ جمع ہو کر سامنے کھڑے ہو گئے کہ ہم مسلمانوں کو ایک ساتھ مار دیں گے. اندر والوں نے غداری کر لی، اور یہ اندر والے منافقین بھی اندر سے ڈرا رہے تھے، بہت سارے آ گئے ہیں، بہت سارے جمع ہو گئے، اب کچھ نہیں ہو سکتا ہے، اب کیا ہوگا، اور لاؤ ایمان، سمجھا رہے تھے ہم دین کی بات کرو اور دین کی بات کرو. دیکھو اس کا یہ نتیجہ نکلا، اللہ تعالیٰ وہ پورا نقشہ کھینچتا ہے کہ جب ان کفار مکہ نے مسلمانوں کے ساتھ ذہنی جنگ لڑنے کی کوشش کی کہ دماغی طور پر اتنا کمزور ان کو بنا دو کہ جب ان سے جنگ لڑی جائے تو ان کے ہاتھوں میں اتنی طاقت نہ رہے کہ اپنی حفاظت کر سکے، جب وہ کمزور بنا رہے تھے، اللہ تعالیٰ اس کا نقشہ کھینچتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم، کہ اے لوگوں، اے ایمان والوں، تم اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرو کہ جب تمہارے خلاف لشکر جمع ہو کر آ گئے. مدینہ کے یہاں خندق کھود دی گئی ہے، باؤنڈری کے باہر سارے لشکر بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے نعمت یاد کرو کہ جب یہ سارے لشکر جمع ہو کر آئے تھے اور اللہ نے تمہاری مدد کے لیے کیا بھیجا تھا، کیا بھیجا تھا اللہ نے مدد کے لیے؟ اللہ کہتا ہے ریحان، ایک ہوا بھیجی، صرف ہوا بھیجی تھی. اللہ کہتا ہے کہ اندر میں اگر طاقت ہے، قوت ہے، تیرے اندر اگر شجاعت ہے، تیرے اندر اگر بہادری ہے، تیرے اندر اگر خوف نہیں ہے، اللہ کہتا ہے کہ یاد کر اس نعمت کو کہ میں نے تمہاری حفاظت کے لیے صرف ایک ہوا بھیجی، ایسی ٹھنڈی ہوا کہ جب وہ چلتی تھی تو ان کے جو وہ خیمے لگاتے تھے اڑ جاتے تھے، کھانا بناتے تھے دیگیں اڑ جاتی تھی، اور ہوا اتنی ٹھنڈی تھی کہ ان کی طاقت نہ رہی باقی رہنے کی. اللہ کہتا ہے کہ ہوا تو بھیجی، ساتھ میں میں نے ایک لشکر بھی بھیجا تھا فرشتوں کا کہ وہ ان پر حملے کرتا تھا، انہیں ڈراتا تھا، وہ آئے تھے تمہیں ڈرانے پر اللہ تعالیٰ نے انہیں ڈرایا. پر اللہ تعالیٰ کہتا اس وقت تمہارے حالات کیسے ہو گئے تھے، اس جاؤ مل پاؤ تم ومن اسفل منكم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر، یاد کرو اس دور کو کہ جب تمہاری حالت کیسی ہو گئی تھی، اوپر سے سارے دشمن آ گئے تھے، نیچے سے سارے دشمن آ گئے تھے، اندر سے غدار بھی ہو گئے تھے، یہودی بھی تھے، سارے ایک ساتھ آ گئے تھے، تب تمہاری حالت کیسے ہو گئی تھی؟ آنکھیں پتھرا گئی تھی، آنکھیں پتھرا گئی تھی. واذ زاغت الابصار
وہ بلغت القلوب الحناظر، تمہارا جو یہ دل ہے نا وہ ڈر کے مارے حلق میں نکل کر آ گیا تھا، اور اس وقت تم عجیب عجیب گمان کرنے لگے تھے، ایسا نہ ہو جائے ویسا نہ ہو جائے ویسا نہ ہو جائے. اللہ تعالیٰ کہتا اس وقت میں نے تمہیں آزمایا تھا، یہ تمہاری آزمائش تھی کہ میں نے دشمنوں کو بھیجا، طاقتور بنا کر بھیجا، اندر سے غدار بھیج دیے، سب کر دیا، کیونکہ میں تمہیں چیک کر رہا تھا، اور جب دیکھا کہ تم مضبوط ہو میں نے فرشتوں کو بھی نازل کیا، میں نے ہوا کو بھی نازل کیا اور تمہاری مدد کی. وہی رب ہے، وہی طاقت ہے، وہی قوت ہے. پر حالت آج ہماری کیا ویسی نہیں ہے، کمپیئر کر کے دیکھیے، صرف وہی حالت ہماری ہے کہ ہمارے پاس ایک میسج آتا ہے کہ ارے اب تو ایسا قانون آنے والا ہے کہ آپ کا ایسا ہو جائے گا، ہم ڈر جاتے ہیں. وہ صرف اکیلے نہیں ڈرتے، ہم کیا کرتے ہیں، ہم 10-20 کو ڈراتے ہیں ساتھ میں، یہی میسج اور فارورڈ کریں گے اور زیادہ لوگوں کو بھیجیں گے. جبکہ منافقین نے جب آ کر صحابہ کرام سے کہا کہ ان الناس قد جمعوا لکم، بہت سارے لوگ تمہارے خلاف جمع ہو کر آ گئے، اب تمہیں مٹا دیں گے، وہ ڈرانے آئے، تو صحابہ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. یعنی صحابہ نے یہ نہیں کہا کہ جو منافقین نے آ کر کہا بہت سارے آئے، بہت سارے ہیں، وہ وہاں گئے، ارے بہت سارے ہیں، ارے بہت سارے ہیں، ارے بہت سارے ہیں، یعنی ڈرے بھی نہیں اور ڈرایا بھی نہیں. انہوں نے تو کیا کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، تم ڈرانے آئے ہو، ارے ہم اس رب پر بھروسہ رکھتے ہیں کہ وہ اکیلے کی بھی مدد کر سکتا ہے اور جماعت کی بھی مدد کر سکتا ہے، اور اگر وہ میرے ساتھ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے مٹا نہیں سکتی، ساری طاقتیں ساری قوتیں سب جمع ہو جائے، اور اگر میرا رب میرے ساتھ ہے تو مجھے مٹا نہیں سکتی. آج ہمارے اندر اس کردار کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اندر یہ کردار پیدا کریں، ہر خبر کے آنے کے پہلے، ہر بات کے آنے کے پہلے اسے آگے بھیجنے کی بجائے ذرا دبانے کی کوشش کریں، کہ ان کو بھیج کر کہیں ہم اور زیادہ مسلمانوں کو کمزور تو نہیں کر رہے، ان کی طاقتوں کو تو نہیں توڑ رہے. آپ کے خلاف ایک پوری لابی ہے جو انٹرنیٹ کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہے کہ وہاں پر باقاعدہ ایسے میسیجز بنا کر چلائے جائیں کہ مسلمان سمجھے میری حمایت کا میسج ہے، اور وہ لوگوں میں عام کرے، اور نتیجہ یہ نکلے کہ پوری قوم ڈر جائے، شجاعت ختم ہو جائے، بہادری کا خاتمہ ہو جائے، بزدلی ان کے اندر آ جائے، زبان بولنے کے پہلے سوچے، عمل کرنے کے پہلے سوچے، عبادت کرنے کے پہلے سوچے، اتنا اس قوم کو ڈرا دیا جائے اور وہ اپنی سازش میں کامیاب ہے، 100% کامیاب ہو گئے، کیونکہ ہمارے ہی بھائی ہمیں ڈرانے کا کام کر رہے ہیں، وہ ہمیں ایسے میسج بھیجتے ہیں، وہ ہمیں فیس بک کے اوپر ایسی باتیں لکھتے ہیں، یا تو ڈرانے کا کام کریں گے یا ایسی الٹی سیدھی پوسٹ کریں گے کہ ان کی وجہ سے 10 لوگ دوسرے پریشان ہو جائیں گے. اور تو کرو سوچو تو صحیح، آپ کے فیس بک پر میسج لکھنے سے کیا قوم تیار ہو رہی ہے؟ کیا بزدلی کا خاتمہ کر رہے ہو؟ کیا کام آپ کر رہے ہو؟ ارے کرنا ہے تو ملاقات کرتے، ساتھیوں سے ملتے، اپنے محلے کے اندر لوگوں کو تیار کرتے ان باتوں کے لیے کہ حالات بگڑ رہے ہیں، اپنے آپ کو رب سے جوڑو، یہ رب سے جڑنے کا وقت ہے، اللہ کے قریب آنے کا وقت ہے، کیونکہ مدد کرنے والا صرف اللہ، جتانے والا صرف اللہ، قوتوں کو ناکام کرنے والا صرف اللہ. اپنی طاقتوں کو، اپنی جوانی کو، اپنی زبانوں کو اس میں استعمال کیجئے، نہ کہ ایسی جگہ پر استعمال کیجئے کہ آپ کے بولنے سے اور زیادہ لوگ کمزور ہو جائیں. اور تو کرو مسلمانوں، نوجوانوں، انٹرنیٹ کے یوز کرنے والوں، کہ حالات اس درجہ بگڑ چکے ہیں، اور اس کے بعد بھی ہماری حالت یہ ہے کہ ہم بزدلی پہ بزدلی لوگوں میں پیدا کیے جا رہے ہیں. ان حالات کے اندر سب سے بڑی بنیادی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پوری قوم کے اندر، پورے سماج کے اندر، میں کہتا ہوں ہر آدمی یہ نہیں کر سکتا کہ پورے اندور کے لیے کرے، کم سے کم میں اپنے محلے کے 4 گھر کی تو ذمہ داری لے سکتا ہوں، لے سکتے کہ نہیں لے سکتے، لے سکتے کہ نہیں لے سکتے، کہ میں اپنے آس پاس کے 4 گھروں کے اندر ایمان پیدا کروں گا انشاءاللہ. اللہ کی ذات پر ایمان، اللہ کی ذات پر توکل، اللہ کی ذات پر بھروسہ، اور ہم میں سے اگر ہر انسان 4-5 گھروں میں یہ کام کرنا شروع کر دے، انشاءاللہ محلہ، محلے سے سماج، سماج سے شہر، شہر سے ملک کی فضا بدلے گی انشاءاللہ. کہ ایمان پیدا کرنے کی کوشش کیجئے کہ ہمارا رب وہ ہے جو ہمیں قرآن کے اندر کہتا ہے، ہمارے نبی وہ ہیں جو ہمیں احادیث کے اندر بار بار ایمان کا درس دیتے ہیں، کہ سب سے مضبوط ایمان رکھو اللہ رب العالمین پر. کہ اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا. کہ اس عقیدے کو لوگوں میں عام کرو کہ رب کہتا ہے کہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. کیا وعدہ ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ انہیں زمین کا خلیفہ بنا دے گا، اللہ تعالیٰ ان کے دین کو غالب کر دے گا، اللہ تعالیٰ ان کے خوف کو ختم کر دے گا. شرط یہ ہے
کہ یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، کہ یہ صرف میری عبادت کریں اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. یعنی تمہارا کام ہے لوگوں میں ایمان پیدا کرو، تمہارا کام ہے اللہ کی ذات پر بھروسہ پیدا کرو. ان حالات کے اندر دور نہیں، خاص طور پر یہاں میری بہت ساری مائیں بہنیں موجود ہیں، اپنے بچوں کے سینوں کے اندر توحید ایسی پیدا کر دو کہ پیدا کرنے والا اللہ اور موت دینے والا اللہ، زندگی دینے والا اللہ اور موت دینے والا اللہ، عزت دینے والا اللہ اور ذلت دینے والا اللہ. وہ عقیدہ جو اللہ کے نبی بچوں میں پیدا کرتے تھے، بچوں سے بولتے تھے یا غلام، اے بچے سن، عزت سال تفصل اللہ و عزت تان تفسائن بلّہ، میرے بچے سن، جب مانگنا اللہ سے مانگنا، جب مدد کی ضرورت پڑے اللہ کو پکارنا. اور اے بچے سن، اگر یہ ساری دنیا جمع ہو کر تجھے ایک فائدہ دینا چاہے اللہ، نہ چاہے تو فائدہ نہیں دے پائیں گے، اور ساری دنیا جمع ہو کر تجھے ایک نقصان دینا چاہے اور اللہ نہ چاہے تو نقصان نہیں دے پائیں گے. میں کہتا ہوں چلیے، ابھی وہ کہ بالکل وہ ریٹائرمنٹ کی عمر میں آ گئے وہ نہیں سمجھ سکتے، پر آپ کے ہاتھ میں، آپ کی گودوں میں تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. آپ کا وہ 3 سال کا بچہ جو ہیرو کی طرح ناچتا ہے، اس کی طرح بال رکھتا ہے، آپ کی وہ لڑکی جو بے حیائی میں ہیروئن کو دیکھتی ہے، ان کے سینوں کے اندر صحابہ کا کردار ڈال. ہم تو بڑی تقریروں کے اندر بولتے ہیں، اپنے میسیجز دیکھو ان لوگوں کے، کہ جن کو کپڑے پہننے کا تمیز نہ ہوگا، جن کو حلال حرام کی تمیز نہیں ہوگی، وہ میسیج کرتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کی ضرورت ہے، خالد ابن ولید کی ضرورت ہے. خالد ابن ولید نے اپنی زندگی میں یہ کیا کہ خود اس کی زندگی سنت رسول کے خلاف ہے، اور وہ لوگوں کا درد دیتا ہے کہ صلاح الدین ایوبی پیدا کر. آپ کی یہ ذمہ داری ہے، ایک باپ کی ذمہ داری ہے، ایک ماں کی ذمہ داری ہے، نئے نوجوان جو شادی کرنے والے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ خود اپنے سینے کو بھی بدلے اور اپنی نسلوں کو بدلے انشاءاللہ. انہیں مسلمان بنائیے، انہیں اسلام کے قریب لائیے، ورنہ یہ اسٹاک کلیئر تو اللہ کرے گا ہی کرے گا. اللہ نے کہا بھائی آپ دکان چلاتے ہو، دکان کے اندر پرانے مال کو کون رکھتا ہے؟ جس مال کا کام نہ کون رکھتا ہے؟ مارکیٹ میں جس کی ڈیمانڈ ختم ہو جائے اس سے کون رکھتا ہے؟ کیا کرتے ہیں؟ ڈیڈ اسٹاک کا کیا کرتے ہیں؟ لاٹ میں دے دیتے ہیں، سارا مال لاٹ میں نکال دیا جاتا ہے. اللہ نے کہا میں بھی ڈیڈ اسٹاک کو کلیئر کرتا ہوں. اللہ نے کہا ہے نا وہی تتولو یہ سب دل کومن رہے گا، تم اگر نہیں سدھرو گے میں تم سب کو ختم کروں گا اور نئی قوم لا کر دین کا کام لوں گا. بغداد میں یہی ہوا، بغداد کا جب سکوت ہوا ایسا لگتا تھا کہ اب اسلام ختم ہو جائے گا. تاتاری یہ بولتے تھے کہ اب اسلام ختم. کیوں؟ اسلام کو چلانے والے دو چیزیں ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے کتاب، یعنی جو لکھا گیا ہے. آج ہم ہوتا ہے نا جیسے ہم نے تقریر کرتا ہوں تو میں کس چیز سے کروں گا؟ کتابوں سے کروں گا، حدیث پڑھوں گا، سیرت پڑھوں گا، تفسیر پڑھوں گا، وہ تقریر کروں گا. انہوں نے کیا کیا؟ جتنی دینی کتابیں تھیں انہیں پانی کے اندر بہا دیا. دوسرا کام کون کرتے ہیں دین کا؟ علماء. سارے علماء کو ذبح کروا دیا اور بولا اب دین ختم، اب اسلام ختم، اور مسلمان کو دماغی طور پر، جسمانی طور پر اتنا مفلوج کر دیا کہ اس کے اندر اتنی بھی طاقت نہیں تھی کہ اسلام کی بات کر پائے. یعنی ان کی نظر میں اسلام ختم. پر اللہ نے کہا یہ تو ڈیڈ اسٹاک کلیئر ہوا ہے، اسلام ختم نہیں ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ اسلام باقی تھا، باقی ہے اور باقی رہے گا. اسلام کو کبھی کوئی ختم نہیں کر سکتا. اللہ نے کیا کیا؟ انہیں تاتاریوں کے اندر اسلام پیدا کر دیا، ان کی نسلوں کے اندر ایمان پیدا کر دیا. اور تاریخ اٹھا کر دیکھو کہ وہ تاتاری جنہوں نے علماء کو ذبح کر دیا، جنہوں نے کتابوں کو جلا دیا، ان کی نسلوں میں ایمان کہاں سے آیا؟ ان مسلمان عورتوں سے جن کو انہوں نے لونڈی بنایا تھا. وہ سمجھے کہ یہ ہمارے اندر میں آ گئی ہے، پر ان تاتاریوں سے جو نسلیں پیدا ہوئی ان ماؤں نے انہیں مسلمان بنایا اور پھر دوبارہ اسلام کا جلوہ. یعنی اگر عورتیں مضبوط ہو جائے تو وہ بچوں کے اندر اسلام، توحید، عقیدہ، ہر چیز پیدا کر سکتی ہے. اپنے آپ کو ذرا سیریل، ٹی وی، پکچر، اس فیشن سے باہر نکالو اور اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے. ارے وہ ہماری مائیں تھی جو بچوں کے سینوں کے اندر ایسی شجاعت پیدا کرتی تھی. آپ نے وہ واقعہ نہیں سنا؟ 73 ہجری کا واقعہ ہے. یزید کی بیعت لی جا رہی تھی، اس دور کے اندر ایک مشہور صحابی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو لگتا ہے چونکہ انہوں نے بیعت نہیں کی تھی، حجاج ابن یوسف ایک لشکر لے کر آتا ہے اور یہ تھا کہ ابھی عبداللہ ابن زبیر کو شہید کر دے گا، پکا ہے، کنفرم ہے. عبداللہ ابن زبیر اپنی امی کے پاس جاتے ہیں اور امی کون؟ حضرت اسماء. کون اسماء؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی اور زبیر بن العوام کی بیوی، جنہیں جنتی دنیا کے اندر کہا گیا تھا. امی کے پاس بیٹا آتا اور کیا کہتا ہے کہ امی سنو، اب حجاج حملہ کرنے والا ہے اور اب یہ مجھے شہید کر دے گا. امی کیا بول رہی؟ اور بیٹا کیوں کرا تم نے دین کا کام؟ ضرورت ہی کیا تھی؟ ابھی ایسا ٹائم نہیں دین کا کام کرو، ابھی نہیں کرنا چاہیے، چھوڑ دو. ہمارے یہاں جو خون کو پانی بنایا جا رہا ہے وہ خون کو خون بنا رہی ہے. اور کیا کہتی ہے؟ میرے بیٹے سن، اگر تو حق پر ہے نا کسی کا ڈر مت رکھنا، اللہ کے رکھنا. اگر تو حق پر ہے نا
جن لوگوں نے تیرے ساتھ شہادتوں کو قبول کیا انہی کے ساتھ تجھے بھی شہادت کو قبول کرنا ہے, اور اگر باطل پر ہے تو اس سے برا کوئی انسان نہیں ہے. تو کہا امی بس ایک بات کا ڈر ہے, ٹھیک ہے مجھے شہادت کا ڈر نہیں ہے, شہید ہو جاؤں گا وہ ڈر نہیں ہے, بس ایک ڈر ہے کہ مجھے شہید کر کے وہ چھوڑے گا نہیں, وہ کیا کرے گا میرا مسلح کرے گا, میری ناک کاٹے گا, میرے کان کاٹے گا, میرے ہاتھ کاٹے گا, یعنی میری مسلح بھی کرے گا. وہ ماں کیا دل ہوگا, کیا کلیجہ ہوگا. آج ان ماؤں کی ہمیں ضرورت ہے کہ وہ ماں کہتی ہے کہ میرے بیٹے سن, جب بکرے کو ذبح کر دیا جائے تو فرق نہیں پڑتا بوٹی بنے گی کہ کیما بنے گا. تو اللہ کے راستے میں ہے نا اللہ کے ساتھ پر توکل رکھنا. اور وہ عبداللہ ابن زبیر جب شہید کیے جاتے ہیں, شہید کرنے کے بعد حجاج ابن یوسف انہیں شہر کے باہر لٹکا کر رکھتا ہے. اسی دور میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہاں سے گزر ہوتا ہے, وہ ایک لیٹر لکھتے ہیں حجاج کو کہ یہ اللہ کے راستے میں شہید ہونے والا گھڑ سوار ابھی تک سوار ہے, اسے سواری سے کم اتارو. جب یہ لیٹر حجاج کے پاس پہنچتا ہے وہ انہیں اتار کر دفن کرنے کا حکم دیتا ہے. یہ ہماری مائیں تھیں جنہوں نے سینوں کے اندر شجاعت کو پیدا کیا تھا, بہادری کو پیدا کیا تھا. آج ہمارے یہاں بزدلی کو پیدا کیا جاتا ہے, بچپن سے ڈرایا جاتا ہے, ہر چیز سے ڈراتے ہیں, اس سے ڈرو, اس سے ڈرو, اس سے ڈرو, اللہ سے نہیں ڈراتے. ارے اگر آپ ان بچوں کے ان جوانوں کے سینوں میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ڈالو گے, دنیا میں کسی چیز سے نہیں ڈرے گا, دنیا کی کسی طاقت سے نہیں ڈرے گا, یہ ڈرے گا تو صرف اپنا اللہ سے, کیونکہ وہی عزت دینے والا, وہی ذلت دینے والا. کیا وجہ تھی, کیا سکھایا تھا اللہ کے نبی نے کہ وہ چھوٹے چھوٹے صحابہ کرام جب اللہ کے راستے میں قتال کا اعلان ہوتا اور آپ نے کہا کہ بھائی اس عمر کے لوگ جائیں گے, اس سے چھوٹے نہیں جائیں گے, چھوٹے چھوٹے لوگ کیا کرتے تھے, ایسے پیروں پر کھڑے ہو جاتے تھے. کیوں؟ اللہ کے نبی ہمیں دیکھ لیں کہ ہم بڑے ہیں اور ہمیں بھی جہاد کی اجازت دیتے تھے. کون تھا؟ یہ مائیں تھی نا تربیت کرنے والی, باپ نہیں تھے, مائیں تھی, ماؤں نے تربیت کی تھی. ان ماؤں کے کردار کے اندر وہ عقیدہ پایا جاتا تھا کہ عزت اللہ کے لیے اور ذلت اللہ کے لیے, مرنا اللہ کے لیے اور جینا اللہ کے لیے. اپنے سینوں کے اندر شجاعت کو پیدا کرو, اسلامی بہادری کو پیدا کرو, بہادری کے واقعات بچوں کو سناؤ, ان کے سامنے جب آئیڈیل دو تو آئیڈیل دو, پڑھو عمر بن خطاب کو, پڑھو خالد بن ولید کو, پڑھو صلاح الدین ایوبی کو, پڑھو محمد ابن قاسم کو. کیا آپ کا بچہ یہ دنیا کے جھوٹے ہیرو کو اپنا آئیڈیل نہیں بنائے, اسلام کے سچے ہیروز کو اپنا آئیڈیل بنائے, ان کے جیسی زندگی بنائے, ان کے جیسا عقیدہ بنائے, ان کے جیسی توحید بنائے. آج ہمارے اس پورے سماج کو اس کی ضرورت ہے, آج پورے سماج کو اس عقیدے کی ضرورت ہے کہ ہم ان کے عقیدے کو مضبوط کریں. دوسری جو ہماری بنیادی ضرورت ہے وہ ہے اتحاد کی کوشش. ایک بڑی خوشی بھی میں نے محسوس کی, تقریباً میں نے جہاں تک نوٹس کیا ایک مہینہ تقریباً نوٹس کر رہا ہوں, پورے ایک مہینے کے اندر ہمارے بڑے بڑے مناظر نظر نہیں آ رہے. میں نے نوٹس کیا ایک مہینہ ہو گیا ہے, ہمارے وہ نوجوان جن کا کام تھا ڈیلی مناظرہ کرنا, اس کے عالم کو ذلیل کرو, اس کے عالم کو ذلیل کرو, اس کے عالم کو ذلیل کرو, جب ایک مہینے سے دیکھیں کہ حالات ٹائٹ ہوتے جا رہے ہیں اور صفوں کے اندر گھسیٹ کر مارا جا رہا ہے, اب ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اب اگر نہیں جڑیں گے تو گھر میں گھس کر مارے جائیں گے, وہ سارے مناظر خاموش ہیں. اللہ کا انعام ہے. میں سوچتا ہوں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کا کوئی کام بنا مصلحت کے نہیں ہوتا ہے, یعنی قوموں کو سمجھایا, عالم چلا رہے ہیں, تقریر کر رہے ہیں, اتحاد پیدا کرو, لوگ سننے کو تیار نہیں. جہاں ظلم عام ہوا اتحاد کی کوششیں تیز ہو گئی. اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے, ہمیں مضبوط بنا دے, ہماری صفوں کو مضبوط بنا دے. آج ہمیں اسی کی ضرورت ہے, گھر گھر جا کر مل کر تعلقات بنا کر کہیے ان سے کہ تمہاری سوچ تمہاری جگہ, تمہاری فکر تمہاری جگہ, ہمیں ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ جمع ہونا ہے, اس عقیدے پر جمع ہونا ہے, اس توحید پر جمع ہونا ہے, ایک اللہ کے نام پر ہمیں جمع ہونا ہے. آپ کا ہمارا اختلاف اپنی جگہ پر, ہمارا دشمن ہم دونوں کے چہروں کو دیکھتا ہے, ہم دونوں کے نام کو دیکھتا ہے اور وہ ہمیں ایک مانتا ہے. یہ آج جو ہم ٹوٹے ہوئے ہیں نا, اس کے نتیجے میں ہم ذلیل ہیں, اب ہمیں جڑنے کی ضرورت ہے. اللہ قرآن کے اندر ہمیں کہتا ہے واقسیم بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا, مل کر ایک ساتھ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. یہ ملنے کا وقت ہے, یہ جڑنے کا وقت ہے, یہ اتحاد کا وقت ہے کہ قوم کے اجتماعی مسائل پر ایک ہو جاؤ. آج ہماری قوم اگر تعلیم میں پچھڑی ہوئی ہے, ہم ایک ساتھ ہو کر تعلیم کے لیے کوشش کریں. ہم میں سے ہر فرد, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو طاقت دی ہے, کم سے کم ایک بچے کی تعلیم کی ذمہ داری لیجیے. کون نہیں لے سکتا ہے, 200 روپے 300 روپے 400 روپے مہینے ڈھیر اسکول ہے, پر ہمارے بچے ان پڑھ گھوم رہے ہیں. اور ان پڑھ جب ہیں تو جانتی ہے قوم کے اس سے کیا کام کروانا ہے, یا تو گیرج پر ڈالنا ہے, یا تو چائے کے ڈھیلے پر ڈالنا ہے, یا تو یہ اور یہ کام سکھانا ہے, پڑھانا نہیں ہے. اور اس کے بعد جب کہیں مجلس میں بیٹھیں گے تو بولیں گے بہت صاف صوبے ہمیں نوکری بھی ملتی ہے. کتنے جاتے ہیں آئی پی ایس کے اندر, کتنے جاتے ہیں آئی ایس لیول پر, ہم پڑھتے بھی نہیں پڑھاتے بھی نہیں. میں کہتا ہوں کہ پہلے ہو سکتا ہے ٹھیک ہے, عالم صاحب بولتے تھے کرنا چاہیے, اب کرنا چاہیے نہیں, کرنا پڑے گا,
کرنا پڑے گا. اگر اس قوم کو عزت دلوانی ہے تو ہم وہ قوم ہیں کہ اللہ نے غار حرا میں جو پہلی وحی بھیجی تھی کہا اے قرا پڑھ. ہم ایجوکیٹڈ قوم ہیں, پڑھنے والی قوم ہیں. اللہ نے ہمیں ایجوکیشن کے لیے پیدا کیا کہ ہر فیلڈ کو حاصل کرے, ہر فیلڈ میں تعلیم کے لیے محنت کرے. تو وعدہ کرو اللہ تعالیٰ کے گھر میں کہ انشاءاللہ کم سے کم ایک بچے کی ذمہ داری ہم لیں گے انشاءاللہ. اللہ ہمیں دیکھیے, اور اگر نیت رکھو گے نا اللہ آپ کے کاروبار میں اتنی برکت دے گا, ایک نہیں دو دو تین تین بچوں کو پڑھاؤ گے انشاءاللہ. جو فیلڈ کی طاقت ہو, بچہ مدرسے کے لائق ہے عالم بناؤ, ڈاکٹری کے لائق ہے اس لائن میں, جس لائن میں آپ کی طاقت ہو کیجیے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت ڈالے گا. اس قوم کو اس تنزلی سے نکالنے کا صرف ایک ذریعہ ہے, وہ ہے تعلیم کے میدان میں آگے بڑھانا, علم کے میدان میں آگے بڑھانا, انہیں تعلیم کے میدان میں آگے لانا. آپ یقین نہیں کریں گے ہماری اس قوم کے بچوں کے پاس وہ صلاحیتیں ہیں. الحمدللہ میں اسکول چلا رہا ہوں, میں دیکھتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں پر اللہ تعالیٰ نے کیا صلاحیتیں دی ہیں. کوئی کسی فیلڈ میں, کوئی کسی فیلڈ میں اتنے ماہر ہیں کہ تعجب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم اس قوم کو کیا صلاحیت سے نوازا ہے, اور یہ خود اپنی صلاحیت کو نہیں پہچانتے. ہمارے پاس صلاحیتیں ہیں, صرف انہیں راستہ دینے کی ضرورت ہے, صرف انہیں راہ دکھانے کی ضرورت ہے. کریں گے, ہر ایک کوشش کرے گا انشاءاللہ کہ میں اپنے طرف سے کم تین چار گھروں تک تو جاؤں گا ہی جاؤں گا, اور اتحاد کی کوشش کروں گا. کریں گے انشاءاللہ, تعلیم کے لیے لوگوں کو ابھاروں گا کہ آگے بڑھو, آگے بڑھو. ہم ایک تنظیم بنائیں اپنے علاقے کی کہ جو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں جتنی اللہ نے ہمیں طاقت دی پڑھنے کے اندر مدد کریں گے, جس فیلڈ میں پڑھنا چاہیں گے مدد کریں گے انشاءاللہ. میں کہہ رہا ہوں کہ پہلے ہو سکتا کہ ہم کریں گے, اب کرنا پڑے گا والا دور آ گیا ہے, اب کرنا ہی پڑے گا, کریں گے انشاءاللہ. قوم کو آگے بڑھانا ہے, تعلیم کے لیے محنت کرنا ہے. یہ تیرا اور میرا ٹائم نہیں چل رہا ہے, یہ اپنا ہے, اپنا کام ہے, ہمارا کام ہے, قوم کا کام ہے. ورنہ یہ ظلم جو آج کچھ کچھ علاقوں میں آپ کبھی غور کرتے ہیں کہ بھائی اگر کسی قوم کو آپ کو مٹانا ہی ہے تو ڈائریکٹ نہیں مٹا دے, ایک ایک کو کیوں چن چن کر مارا جاتا ہے, ایک واقعہ یہاں پر, ایک واقعہ یہاں پر, ایک واقعہ یہاں پر, ایک واقعہ یہاں پر. یہ ساری پلاننگ ہے, بہت بڑی پلاننگ ہے, بہت بڑی پلاننگ کے ساتھ کام ہو رہا ہے. کبھی آپ غور نہیں کرتے کہ مارا بھی جا رہا ہے, ویڈیو بھی بنائی جا رہی ہے, پوری ویڈیو باقاعدہ ویڈیو, اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل بھی کیا جا رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ آپ کے دماغ کو کمزور بنانا, آپ کے جسم کو کمزور بنانا, کہ ایک واقعہ دیکھے اور پورا ایک علاقہ ڈر جائے. ارے نہیں صاحب, حالات بہت خراب ہو رہے ہیں, اب تو سفر ہی نہیں کرنا, اب تو باہر ہی نہیں جانا, اب تو دین کی بات نہیں کرنا, ہر چیز پہ ڈرنے لگ جاؤ. اور ڈرتے ڈرتے دور وہ آئے کہ تمہارے منہ سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نکلنا بھی بند ہو جائے گا اور دین کی باتیں بھی بند ہو جائے گی. تو اپنی قوم کو زندہ کرنا ہے یا مردہ کرنا ہے؟ آپ ڈاکٹر ہو اپنی جگہ, انجینئر ہو اپنی جگہ, کاروبار ہے اپنا جگہ, ہر چیز اپنی جگہ, پر سب سے پہلے آپ مسلمان ہو کہ نہیں ہو؟ سب سے پہلے ہم کیا ہیں؟ ہم مسلمان ہیں. ساری چیزیں بعد میں, سب سے پہلے مسلمان ہیں. اور ہماری پیدائش کا مقصد اللہ نے قرآن کے اندر بتایا, تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. تم سب سے بہترین امت ہو جسے دنیا کے اندر بھیجا گیا, اور تمہاری بعثت کا مقصد ہے لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاؤ اور برائی سے روکو. یہ ہماری بعثت کا مقصد ہے. اللہ نے یہ نہیں بولا پوچھوں گا کتنا لے کر آیا, کیا بینک بیلنس بنا کر آیا, بچوں کے لیے کیا چھوڑ کر آیا. اللہ ان سے پوچھے گا کہ تو دین کے لیے کیا کر کے آیا, اور وہی میرا بینک بیلنس ہے, وہی میرے ساتھ جائے گا. ہر انسان اپنی طرف سے کوشش کرے دین کو پھیلانے کی. اب دیکھ رہے ہیں بھائی, چاروں طرف نفرت پھیلائی جا رہی ہے. نفرت پھیلانے والے اپنا 100% لگا رہے ہیں, اور محبت پھیلانے والے اپنا 20% بھی نہیں لگا رہے ہیں. جس کے پاس حق ہے, جس کے پاس صحیح تعلیمات ہے, ارے آپ کے خلاف اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ غلط تعلیمات والے, یہ لوگ ایسے ہیں, ان کی سختی ہے, ان کی دہشت گردی ہے, ان کی آتنکواد ہے, ان کی اچھائی نہیں ہے, وہ کہہ رہا ہے کہنے دو. تو اس کے نتیجے میں کیا میں خاموش ہو جاؤں؟ نہیں, میں اپنے اخلاق سے, اپنے کردار سے, اپنی زبان سے, اپنی بات سے ان اچھائیوں کو پھیلاؤں جو میرے دین نے مجھے دی ہے. اور یاد رکھو کہ اس سماج کے اندر, اس مکہ کے اندر, کہ جہاں پر ہر ایک سے کہا جاتا تھا کہ مکہ میں جا کر اس آدمی سے مت ملنا, وہ بددین ہے, جو اس سے ملتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے, وہ کہنے والے ختم ہو گئے, اور دین کی دعوت دینے والے محمد اور رسول اللہ باقی تھے, اور آج تک ان کی تعلیمات باقی ہے, اور قیامت تک رہے گی. آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والوں کو کرنے دو, برا بولنے والوں کو بولنے دو, وہاں بھی بولتے تھے, پر اگر آپ کے پاس حق ہے تو مدد کون کرے گا؟ اللہ رب العالمین. اور اس کی مدد جس کے ساتھ, اسے کوئی ذلیل, اسے کوئی رسوا نہیں کر سکتا, اس کی مدد پر یقین رکھو. وہ اللہ رب العالمین ہے جس نے بدر میں 313 کو کہا تھا کہ جاؤ میں تمہارے ساتھ,
احد نے کہا تھا جاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں، خندق نے کہا تھا جاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں، وہ اللہ ساتھ ہے. وہ اللہ جس نے موسیٰ سے کہا تھا کہ پیچھے فرعون کا لشکر ہے آگے سمندر ہے کچھ نہیں ہے، کہ ہمارا لاٹھی میں راستہ بنا دوں گا، یعنی جہاں راستہ نہیں ہوگا وہاں وہ اللہ ہمارے لیے انشاءاللہ راستے بنائے گا. یقین تو رکھو اس کی قدرت پر، اس کی طاقت پر، اس کی وحدانیت پر، اس کی ربوبیت پر، اس کی الوہیت پر، کہ وہ چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کے سامنے کھڑی نہیں ہو سکتی. وہ قادر ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ خالق ہے، وہ فعال لما یرید ہے، وہ کل شے پہ قدیر ہے، وہ ہر چیز کی طاقت اور قدرت رکھنے والا ہے. یہ آسمان، یہ زمین، یہ دنیا جب چاہے وہ پلٹ سکتا ہے. اس کے اشارے پر رحمت والی بارش عذاب والی بارش بن جاتی ہے. تو ان کی کیا اوقات ہے، ان طاقتوں کی کیا اوقات ہے، ان پلانروں کی کیا پلاننگ ہے؟ ہم تو وہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا رب قرآن کے اندر کہتا ہے کہ وہ مکرو و مکر اللہ و اللہ خیر الماکرین، کہ انہوں نے بھی پلاننگ کی اور اللہ نے بھی پلاننگ کی، اور اللہ سے بہترین پلاننگ کرنے والا دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے. کرنے دو پلاننگ، بنانے دو پلاننگ، مٹانے کی سازشیں کرنے دو، پر یقین رکھو کہ وہ بیسٹ پلانر دنیا کے اندر جو ہے وہ اللہ رب العالمین ہے. جب اس کا پلان نافذ ہوگا دنیا کی کوئی طاقت کھڑی نہیں ہو سکتی. اللہ کی ذات پر ہمیں یقین رکھنا ہے، اللہ کی ذات پر ہمیں اعتماد رکھنا ہے. بچوں کے سینوں کے اندر توحید اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کرنا ہے. اپنے آپ کو ان سماجی بندیشوں سے نکالو اور صحیح دین کی طرف لاؤ. آج ہمیں اسی کی ضرورت ہے. آخر میں اللہ رب العالمین تجھ سے دعا مانگتا ہوں. اے اللہ، یہ موقع ہے دعا کا. تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو خالق ہے، تو مالک ہے، تو غفور ہے، تو غفار ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو عطا کرنے والا ہے، تو خالق ہے، تو مالک ہے. اے اللہ، تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اے اللہ، ہم فقیر ہیں، محتاج ہیں. اے اللہ، ہم تیرے بندے ہیں. الہی، ہم تجھ سے دعا مانگتے ہیں. اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ، ہماری لغزشوں کو معاف فرما دے. اے اللہ، ساری کائنات کے اندر، ساری دنیا کے اندر جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. اے اللہ، جو مظلوم ہیں ان کی مظلومیت میں مدد فرما دے. اے اللہ، کشمیر کے ہمارے وہ بھائی بہن جو کرفیو کی زد کے اندر ہیں، کھانے پینے کو محتاج ہیں، ضرورتوں کے لیے محتاج ہیں. اللہ، ہم تصور نہیں کر سکتے وہ کن حالات میں ہیں، پر اللہ، ہم اس سے دعا تو مانگ سکتے ہیں نا. اے اللہ، ہم جانتے ہیں اپنے گناہوں کو. اے اللہ، ہم جانتے ہیں ہماری خطاؤں کو. اے اللہ، ہم جانتے ہیں کہ ہم اس قابل بھی نہیں کہ تجھ سے مانگیں، پر تیری رحمت پر یقین ہے نا، تیری قدرت پر یقین ہے نا، تیری عطائی پر یقین ہے نا. اے اللہ، اے اللہ، ہم کشمیری مسلمانوں کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہم بے گناہوں کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہم مظلومین کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہم کے اوپر تیز عذاب کا خاتمہ فرما دے. اے اللہ، ظالموں کے ہاتھوں کو پکڑ لے. اے اللہ، ظالموں کی طاقتوں کو توڑ دے. اے اللہ، ہم کی قوتوں کو برباد کر کے رکھ دے. اے اللہ، ہم کی طاقتوں کو برباد کر کے رکھ دے. اے اللہ، وہ مظلوم میں ان کی مدد فرما دے. اے اللہ، آسمان سے مدد فرما دے. اے اللہ، بہن بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت فرما دے. اے اللہ، ان کی عزتوں کی حفاظت فرما دے. اے اللہ، وہ بیمار ہیں، ان تک علاج پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ، اے اللہ، اگر تو آسمان سے کوئی فیصلہ کرے تو زمین والوں سے ٹال نہیں سکتے. اے اللہ، ہم جانتے ہیں ہماری بے عملیوں کا یہ نتیجہ ہے. اے اللہ، ہم سے جو تو ناراض ہے اس ناراضگی کو ختم کر دے. اے اللہ، ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ، ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ، ہم تو محتاج ہیں نا. اے اللہ، ہم تو فقیر ہیں نا. اے اللہ، ہاتھ سے تیرے آگے اٹھاتے ہیں نا. اے اللہ، سر سے تیرے آگے جھکاتے ہیں نا. اے اللہ، اے اللہ، اے تیرے بندے بندی ہیں، تو اس سے مانگ رہے. اے اللہ، ہماری دعاؤں کو رد مت کر. اے اللہ، مومنین کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہمارے بھائیوں کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہماری بہنوں کی مدد فرما دے. اے اللہ، ہم جان بھی نہیں پا رہے کہ وہ کتنے پریشان ہیں. اللہ، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. اے اللہ، دنیا کے ہر خطے میں تیرے دین کے لیے محنت کرنے والوں کی محنتوں کو قبول فرما دے. اے اللہ، دنیا کی وہ طاقتیں جو اسلام کے خلاف جمع ہو گئی انہیں برباد کر کے رکھ دے. اے اللہ، ان کی طاقتوں کو توڑ کے رکھ دے. اے اللہ، ان کی جمعیتوں کو توڑ کر رکھ دے. اے اللہ، ان کی سازشوں کو انہی کے خلاف استعمال کروا دے. اے اللہ، آسمان سے اپنا لشکر نازل فرما دے. اے رحمان سن لے، اے رحیم سن لے، اے غفار سن لے. اے رحمان رحم فرما دے، اے رحیم رحم فرما دے. اے اللہ، تیرے محتاج. اے اللہ، ہماری مدد فرما دے. اے اللہ رب العالمین، جو بیمار ہیں ان کو بیماریوں سے شفا عطا دے. اے اللہ، جو قرضوں میں ڈوبے قرض کی ادائیگی کی راہیں کھول دے. اللہ، حلال کاروبار میں خوب برکت عطا فرما دے. اے اللہ، حرام رزق سے بچا لے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأتم وأهم وأكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح.